नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम नाजरीन, सबसे पहले आप ये वीडियो समाअत फरमाएं। अब्बास की न मानी, इब्ने उमर की न मानी, अबू सईद खुदरी की न मानी, अबू वाकिद लैसी की न मानी, अब्दुल्ला इब्ने जाफर की नहीं मानी। ये हजरत जैनब जो है अब्दुल्ला इब्ने जाफर की बीवी हैं। उन्होंने अपनी बहन जैनब को कहा तुम न जाओ, उन्होंने नहीं माना, उन्होंने तलाक दी। जाओ तारीख की किताबें पढ़ो। तब हजरत जैनब अपने भाई के साथ गई हैं। जब अब्दुल्ला इब्ने जाफर ने उनको फारिग कर दिया था, रोका, मिन्नतें की, न जाओ, नहीं रुके। 60 कूफी वर्गलाया, मक्कारी से, चालाकी से फंसा के, और जिस तरह मेरे उस्तादी मुकर्रम हजरत नीलवी साहब ने लिखा, अगवा करके। उम्मीद है आपने वीडियो मुकम्मल देखी होगी। इसके अंदर ये हजरत साहब फरमा रहे हैं दो बातें। नंबर एक, हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु को कूफियों ने यरगमाल बनाया और अपने साथ ज़बरदस्ती मक्के से करबला तक लेकर गए हैं और वहाँ जाके शहीद किया। और दूसरे नंबर पर यह बात फरमा रहे हैं कि हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, जो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की बहन थी, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की साहिबजादी हैं, हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की ज़ौजा हैं। कहते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला बिन जाफ़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इतने नाखुश थे कि हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को तलाक दे दी थी इस बात पर कि आप मक्का छोड़कर करबला हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ ना जाएं। ये बात आपने सुन ली, खुद अपने मुंह से वो इरशाद फरमा रहे हैं। तो हमारे चंद नादान दोस्त ये कहते हैं कि इस वक्त अताउल्ला बंदियालवी से बड़ा कोई मुअर्रिख नहीं है। तो अंधों के अंदर काना सरदार होता है। जब तुम सारे ही अंधे हो तो तुम्हारे अंदर ये काना है और वो सरदार है। दूसरे नंबर पर तुम्हारे निगाहों पर जो एक खास तौर की एक पट्टी बांध दी गई है नासबियत की, वो पट्टी तुम्हें इसके मुखालिफ दलाइल नहीं दिखाती और तुमने इन्हीं को अपना खुदा मान लिया है और इसी की बातों को तस्लीम करते हो बगैर दलील के। बस वो जो कह दे, बस वो कह दिया उसने, और तहकीक करने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस जो कह रहा है वो बात हतमी है और उसको आखिरी हरफ आखिर मानकर बस तस्लीम कर दिया, सर तस्लीम खम किया और बस ये जा और वो जा। तो मैं आप तमाम हजरात के सामने ये बात पेश करना चाहता हूँ कि ऐसे लोग जो मिंबर रसूल पर बैठकर इतने बड़े बड़े भोतान तराशते हैं सहाबा कराम की ज़वात कुदसिया पर और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत को मशकूक बनाने के लिए, वाक़या करबला को मशकूक बनाने के लिए हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि उनने अपने शोहर की ना मानी और उनके शोहर पर इल्ज़ाम लगाते कि उनने तलाक दे दी वगैरह वगैरह। तो इन लोगों को आखिरत का कोई खौफ नहीं, इनके दिल में आले रसूल की कोई शान व शौकत नहीं, कोई इज्जत नहीं, कोई मोहब्बत नहीं उनसे। ये सारा का सारा ड्रामा जो है वो किस लिए है कि किसी तरह से यजीद को पाक दामन साबित कर दिया जाए कि उसका वाक़या करबला से कोई ताल्लुक नहीं था। जो किया वो करबला के अंदर कूफियों ने किया, यजीद और यजीदी फौज का इससे कोई ताल्लुक नहीं। ये इस किस्म की रिवायात पेश की जाती हैं, लेकिन इन रिवायात की ना कोई असल है, ना किसी मोतबर आदमी ने इसको नकल किया है, बल्कि ये भी रवाफिस की घड़ी हुई रिवायात हैं जिनको लेकर ये इस्तेदलाल कर रहे हैं और बात करते हैं कि हम राफजियत का इनकार करते हैं और राफजियत के खिलाफ हम ये दलाइल फिक्स करते हैं। तो अल अमान वल हफीज हजरात, मैं आपके सामने मोतबर किताब का हवाला पेश करूंगा। किसी भी सुन्नी किताब के अंदर ये हवाला जो अताउल्ला बंदियालवी साहिब ने पेश किया है, किसी भी सुन्नी किताब से ये हवाला पेश कर दे तो मुंह मांगा इनाम दूंगा इन्हें। बल्कि सुन्नी कुतुब ने तो इस बात का इनकार किया है। आप कहां से लेकर आए? आप रवाफिस की किताब से लेकर आए। आपको रवाफिस की किताबें ज्यादा अजीज हैं अहलुसुन्नत की किताबों के मुकाबले, क्योंकि अहलुसुन्नत वल जमात की किताबों में कहीं भी यजीद का दिफा नहीं मिलता और कहीं भी हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की मुखालिफत नहीं मिलती। अगर मिलती है तो रवाफिस के गंद में मिलती है और आप उसी गंद के अंदर उतरते हो जाकर, आप अहलुसुन्नत की रिवायात को नहीं लोगे। लेकिन मैं आपके सामने एक हवाला पेश करता हूँ। मोहतरम नाजरीन, हवाला आपकी स्क्रीन के ऊपर है, आप उसको देखें। अल बिदाया वन निहाया का हवाला, जिल्द 8 सफ़ा नंबर 186 में यूं नकल करते हैं इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह, वक़द अरसल अब्दुल्लाह इब्न जाफ़र इब्नैहि मअल हुसैन व कान रज़ियल्लाहु अन्हु मिन खियारिन नासी व लम युज़कर अन्नहु तल्लक़ ज़ैनब। फरमाते हैं कि हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तो राज़ी थे उनके साथ, हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के मुखालिफ नहीं थे।
بلکہ حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو اپنے دونوں بیٹے محمد اون اور محمد، ان دونوں کو حضرت حسین کے ساتھ بھیجا ہے جو میدان کربلا میں جا کر شہید ہوئے ہیں۔ اور فرماتے ہیں آگے جا کر کہ کہیں بھی یہ بات ذکر نہیں ہوئی کہ حضرت عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلاق دی ہو۔ یہ ہے اہل سنت والجماعت کے اکابرین مورخین کا حوالہ اور معتبر ترین حوالہ۔ یہ ضعیف روایتیں یہ کہاں سے لاتے ہیں؟ یہ ضعیف روایت اہل تشیع سے لیتے ہیں، جس کی تمام ائمہ مورخین نے جو ہے نا اس کا رد کیا ہے اور اس کو قبول نہیں کیا، لیکن یہ اہل سنت والجماعت کو چھوڑ کر وہ روایتیں اس لیے لیتے ہیں کیونکہ ان کو حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کو مشکوک بنانا ہے، آل رسول کی ازواج کو مشکوک بنانا ہے، انہیں یہ ثابت کرنا ہے کہ آل رسول میں گند تھا، نعوذ باللہ، آل رسول برے تھے، آل رسول تسلیم کرنے والے لوگ نہیں تھے، نافرمان لوگ تھے، وہ وقت کی حکومت کے بھی نافرمان تھے، وہ خلیفہ وقت کے بھی نافرمان تھے، نعوذ باللہ ان کی عورتیں اپنی شوہروں کی بھی نہیں مانتی تھی جس پر ان کی عورتوں کو طلاق دی جاتی تھی۔ یہ گند ان لوگوں کے دماغ میں بھرا ہوا ہے، اور یہ کیوں بھرا ہوا ہے؟ کیونکہ ان کے ذہن میں ناسبیت گھر کر چکی ہے۔ یہ انہی لوگوں کی اولادیں ہیں کہ جو زمانہ ماضی کے اندر بھی اسی طرح سے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات کے بارے میں عجب عجب قسم کے اوہام لوگوں کے دماغوں میں ڈالتے تھے۔ تو میں آپ کے سامنے دوسرا حوالہ پیش کرنے لگا ہوں۔ یہ جو دوسرا حوالہ ہے یہ کون سی کتاب کے اندر ہے؟ یہ ہے مقتل الحسین المصنوع للسیاحی۔ اس کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ عبداللہ بن جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ غضبناک ہوئے اور حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو طلاق دے دی، لیکن یہ بات کسی معتبر سند حدیث یا تاریخی روایت میں ثابت نہیں ہے۔ نہ تو یہ بات طبری میں ہے، نہ ابن کثیر میں ہے، نہ ابن سعد میں، نہ بلازری نے بیان کیا، نہ امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کیا۔ یہ غیر معتبر کوئی مصنف ہے اس کی بات ہے جس کو یہ نقل کر رہا ہے۔ خیر آخر میں پیش کرتا چلوں، ان کو ڈرنا چاہیے اپنے انجام سے، جیسے یہ باتیں کرتے ہیں اور صحابہ کے دفاع کا ڈھنڈورا پیٹتے ہیں، لیکن انہیں یہ بات نہیں پتا کہ آل رسول بھی صحابہ ہی ہیں، اور ان پر یہ الزام جو لگایا جا رہا ہے اتنا بڑا الزام، تو ڈریں اس بات سے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو بھی صحابہ کے گستاخوں کی صف میں کھڑا کرے گا۔ حضرت ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں الکذب علی الصحابۃ من اعظم البہتان، العلل المتناہیہ میں کہ یہ بیان کیا گیا ہے کہ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین پر جھوٹ باندھنا عظیم بہتانوں میں سے ایک بہتان ہے۔ حضرت شیخ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کل ما یروى من مثالب الصحابۃ بلا اسناد صحیح فهو کذب، صحابہ کی برائی میں جو بھی ایسی روایت پیش کی جائے جو بغیر صحیح سند کے ہو وہ صحابہ پر جھوٹ ہے۔ ابن جوزی رحمۃ اللہ علیہ فرما رہے ہیں صحابہ پر جھوٹ بولنا عظیم بہتانوں میں سے ایک بہتان ہے، اور امام ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ جو بھی ایسی بات جس میں صحابہ کی برائی ہو رہی ہو رتی برابر وہ کوئی بیان کرے اور اس کی سند ٹھیک نہ ہو، بغیر کسی سند کے ضعیف روایت، کمزور روایت، موضوع روایت کو بیان کرتا ہے تو یہ جھوٹ ہے۔ تو عطا اللہ بندیالوی صاحب نے صحابہ پر جھوٹ باندھا، عبداللہ بن جعفر پر جھوٹ باندھا، حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جھوٹ باندھا، انہیں ڈرنا چاہیے بہتان تراشی سے۔ بہتان لگانا تو عام مومنین پہ بہت بڑا گناہ ہے، آپ صحابہ کرام پر بہتان لگا رہے ہو، اپنے انجام سے ڈرو۔ اسی وجہ سے آپ پر دارالعلوم دیوبند نے بھی فتوے لگائے ہیں، دیگر علماء نے بھی فتوے لگائے ہیں، یہاں تک کہ مبلغ اعظم حضرت مولانا طارق جمیل جیسی شخصیت کے جو کسی کی مخالفت نہیں کرتے، وہ بیچارے مجبور ہوئے تمہاری مخالفت کرنے پر اور تمہیں جواب دینے پر۔ لیکن وہی پرانا پیندرا کہ جب کسی نے پکڑ لیا، صحیح طریقے سے شکنجے میں جڑ لیا، تو پھر آ جائیں گے اور آ کر کہیں گے کہ نہیں میں تو مانتا ہوں، تسلیم کرتا ہوں، اور ایسے اور ویسے یہ میں الزامی جوابات دیتا ہوں اور ایسا کرتا ہوں اور ویسا کرتا ہوں۔ یہی تعویل کا پرانا طریقہ رہا ہے تمام اہل بدعت کا، تمام اہل ضلال کا، تمام باطلوں کا، کہ جب انہیں جکڑ لیا جاتا ہے، شکنجے میں پھنسا لیا جاتا ہے، تو پھر تعویلیں کرنے لگ جاتے ہیں۔ تو یہ ان کی تعویلیں ان کو بچا نہیں سکتی ہیں، کیونکہ میڈیا پر ان کا بہت زیادہ ریکارڈ پڑا ہوا ہے کہ جس کے اندر یہ صفحات الفاظ کے اندر جو ہے نا واقعہ کربلا کا بھی انکار کرتے ہیں، صحابہ کی آپس کے اندر جو تقابل کرواتے ہیں وہ بھی عجیب انداز میں کراتے ہیں، اور آل رسول سے تو ان کو پتہ نہیں عجیب بغض ہے کہ ان کے بارے میں تو ان کو جو غلط روایت ملے گی، غیر معتبر روایت ملے گی، جھوٹی اور ضعیف اور موضوع روایت ملے گی، اس کو وہ پیش کریں گے، بیان کر دیں گے، لیکن ان کے دفاع میں اور ان کے حق میں کبھی بھی ان کو بیان کرتے ہوئے آپ نے نہیں دیکھا ہوگا۔ الامان والحفیظ وما علینا الا البلاغ المبین۔